فرما ہیں ان سے گزارش ہے کہ فرش مجلس پر تشریف لے آئیں. عزیزان محترم، آج عشر محرم کی چھٹی مجلس کو خطاب کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے، اے میرے حبیب، ہم نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. اللہ نے جتنے نبیوں کو نبی بنا کر بھیجا ہے، ہر نبی سے مخاطب ہو کر کے آپ کہا ہے کہ ہم نے تم کو نبی بنا کر بھیجا، ہم نے تمہیں کتاب دے کر بھیجا. لیکن جس طرح کے جملات اللہ نے سرکار دو عالم کے لیے کہے ہیں، اس طرح کے جملات کسی نبی کے لیے نہیں کہے گئے. اللہ نے عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، زمینوں کے لیے بھی، آسمانوں کے لیے بھی، دریاؤں کے لیے بھی. اور جیسا ولادت کے وقت سرکار دو عالم کے لیے اہتمام کیا گیا، ویسا اہتمام کسی نبی کی ولادت پر نہیں کیا گیا. اللہ نے سرکار دو عالم کو معجزات دے کر بھیجا. جتنے معجزات اللہ نے سرکار دو عالم کو دیے، کائنات میں کسی نبی کو نہیں دیے. اللہ نے سرکار دو عالم کو تمام نبیوں کا سردار بنا کر بھیجا ہے، رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے، کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. دیکھیے عزیزان محترم، جب آپ کی ولادت ہوئی، مجھے یہاں سے معجزات بیان نہیں کرنے، مجھے تو اتنا بتانا ہے کہ جب آپ کی ولادت ہوئی تو حضرت ابو طالب نے راستہ روک روک کر ہم شیعہ مذہب کے ہیں، تعلقات ہونا آنا
جب گھر میں آ کر دیکھا تو کہتے ہیں کہ دیکھو جب ہم
ترجمة
حرام ہوا ہمارے ستم میں پہنچ جاتا ہے اس سے نقصان کیا ہوتا ہے اس سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ جسم کا خون حرام ہو جاتا ہے نجس ہو جاتا ہے طیب و طاہر نہیں رہتا اور جب جسم کا خون What?
تربية نہ آسان ہے جب آپ کے والدین سے پوچھا گیا اتنی کم عمر میں 3 سال کی عمر میں یہ حافظ قرآن کیسے ہو گئے تو ان کے والدین نے بتایا میرے جوان بھائی دھیان سے سنیں ان کے والدین نے بتایا کہ ہم بچپن سے ہی اپنی تربیت کر رہے تھے حرام سے بچ رہے تھے گناہ میں صغیرہ و کبیرہ سے بچ رہے تھے شادی کے وقت پر ہم نے اپنی تربیت کی اور شادی کی پہلی رات سے اس بچے کی تربیت کی اور اسی کا نتیجہ ہے کہ جب ولادت ہوئی ماں نے بتایا ہر بات وہاں رسول اللہ کرتی تھی تلاوت قرآن میں رہتی تھی جب یہ بچہ شکم میں تھا ہر وقت ماں کو ہاتھ میں دار کرتی تھی قرآن کی آیات کی تلاوت کرتی تھی اور جب اس کی ولادت ہو گئی ہر وقت گھر کے اندر ترتیب کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت ہوتی رہتی تھی قرآن مجید کی تلاوت ہوتی رہتی تھی عزیزان محترم کل کی مجلس میں پڑھا تھا کل کی مجلس میں پڑھا تھا کہ جب بچے کی ولادت ہو تو چھٹے روز نہیں ساتویں روز نہیں بلکہ ولادت کے فوراً بچے کے کان میں اذان و اقامت دی جائے پہلی آواز بچے کے کان میں اذان و اقامت دی جانی چاہیے بچہ بول نہیں سکتا ہے لیکن سنتا ہے بچہ سنتا ہے محمد حسین
والدین کا احترام کریں، جو بات ہم سے کہیں اس پر عمل کریں، ہمارا کردار اچھا ہونا چاہیے۔ ایک ماں ہے، بس آج میں اور اپنے مسائل ہے، ایک ماں ہے، ایک بیٹے کا امتحان لیا، کہا بیٹے آج کی رات میرے پاس ہو جانا، جوان بیٹا تھا، ضعیف ماں، بیٹے نے کہا ٹھیک ہے، بزرگوں کو نیند کم آتی ہے، جوانوں کو نیند زیادہ آتی ہے۔ رات کے کسی حصے میں جب ماں نے دیکھا کہ میرا بیٹا بے خبر پڑ رہا ہے، چونکہ امتحان بیٹے کو بیدار کر رہا ہے، اور بیدار کرنے کے بعد کہا بیٹے مجھے پیاس لگ رہی ہے، مجھے پانی لا کر دے دے۔ محترم، یہ بیٹا جوان بیٹا ہوا، بڑے ادب کے ساتھ گلاس کو پلیٹ میں رکھ کر اما کی خدمت میں پانی لاتا ہے، اما جان پانی حاضر ہے۔ ماں نے اس کے سامنے تھوڑا سا پانی پیا، اور جیسے ہی اس نے دائیں بائیں دیکھا، پانی کو بستر پر گرا دیا۔ جب اس نے پانی کو گرا ہوا پایا تو فوراً کہتا ہے اماں، سارا بستر گیلا کر دیا۔ ماں نے کہا بیٹا نگاہ کمزور ہو گئی ہے، گر گیا ہے، کوئی بات نہیں ہے، لیکن کہا کہ سوچ لو۔ اس نے کہا اب بستر گیلا ہو گیا ہے، اب نیند نہیں آئے گی۔ کہا بیٹا سو جا، خیر ہے، یہ جوان بیٹا تھا، آنکھوں کو مرتا ہوا اٹھا تھا، لیکن یہ سو گیا، چونکہ جوانوں کو نیند زیادہ آتی ہے۔ یہ کچھ گھنٹوں کے بعد جب سب نے محسوس کیا کہ میرا بیٹا سو گیا ہے، دوسری مرتبہ پھر بیدار آتا، اور بیدار کرنے کے بعد کہا بیٹا، بیٹا مجھے پیاس لگنا ہے، مجھے پانی پلا دو۔ جس طرح احترام کے ساتھ پہلی مرتبہ اٹھا تھا، دوسری مرتبہ نہیں اٹھا، اور جب بیدار آ کر اٹھا ہے تو پانی دینے کے لیے اس طرح نہیں گیا جس طرح پہلی مرتبہ گیا تھا، پانی تو لایا، ہاتھ میں گلاس تھا، اور کہا اماں پانی حاضر ہے۔ جملے بدل گئے، ماں کو پانی دے دیا، جیسے اس نے دائیں بائیں دیکھا، ماں نے پورے بستر پر پانی گرا دیا۔ اب یہ کہتا ہے اماں تمہیں کیا ہو گیا ہے، پہلی مرتبہ بھی پانی گرا دیا تھا، دوسری مرتبہ بھی پانی گرا دیا ہے، میں سکون سے چین کے ساتھ سو نہیں پایا، پورا بستر گیلا ہو گیا ہے، کروٹیں بدلتا رہا ہوں، اب آپ نے بستر گیلا کر دیا، پوری رات اب مجھے نیند نہیں آئے گی۔ ماں نے فوراً کہا اے بیٹا، ایک مرتبہ میرا بستر گیلا ہو گیا، تو نے اپنا چہرہ بگاڑ دیا، جب تو بستر پر نجاست کرتا تھا، پیشاب کرتا تھا، پوری پوری رات میری نجاست میں سوتی تھی، اور مجھے سوکھے میں سلائی دیتی۔ عزیزان رحم، جب یہ
شہادت سے منسوخ کی گئی ہے آج کی تاریخ میں ہر قدیم
Yeah.
Thank you.